بسم اللہ الرحمن الرحیم خطیب ارسلان خان حقانی اور آپ دیکھ رہے ہیں حق کی آواز ٹو ابھی اللہ کا کرنا تھا سواد دونوں کے لیے ہوا تھا پیغمبر کا سوال تھا پیغمبر کی دعا تھی فرشتوں کی آمین تھی لیکن دعا کس کے کے حق میں قبول ہوا وہ عمر جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے کو ایمان کی دعوت دی تو اس کی بہن بھی مسلمان ہو گئی بہنوئی بھی مسلمان ہوا تھا راستے سے جا رہا ہے عمر کی تلوار عمر کی پانوانی عمر کی دلیری اور طاقت یہ پوری عرب تسلیم کرتے تھے تو راستے میں کسی نے پوچھا کہ عمر بڑے غصے میں نظر آ رہے ہو تلوار آپ نے نیام سے نکالا ہے کس کے پیچھے جا رہے ہیں اس نے کہا کہ آج میں اس پیغمبر کا نعوذ باللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قصے کو ختم کروں گا تو اس راستے میں ملنے والے آدمی نے کہا آپ ادھر جانا چھوڑ دیں اپنے بہنوئی کے گھر چلے جائیں آپ کی بہن اور بہنوئی بھی اس کے ساتھ ہو گئے وہاں غصے تو تھے اور عمر کا غصہ جس نے سنا ہے دیکھا ہے وہ مخصوص کر سکتا ہے وہ واپس مڑے اور سیدھا بہن کے گھر جب بہن کے گھر پہنچ گئے تو بہن اس وقت سور تواہا کی تلاوت فرما رہی تھی جو ہی عمر کی آواز سنی تو فوراً اس نے قرآن پاک کے اس مذہب کو سائٹ پر رکھ دیا لیکن یہ اتنے تیزی کے آتے ہی بغیر پوچھے اپنے بہن کے اوپر ایک تماشا مار دی اور پوچھا کہ آپ کیا پڑھ رہی تھی مجھے سچ سچ بتا دیں اس نے ادھر ادھر کی بات کی بات لیکن عمر عمر تھا اس نے کہا چھوڑوں گا تب تک نہیں جب تک مجھے سچ نہیں گے اتنے میں بھی ہنوئی بھی آ گیا تو انہوں نے کہا کہ جو ہم پڑھ رہے تھے اس کو آپ ٹچ نہیں کر سکتے

قرآن عظیم کی سورت آہا کا فوراً اس کے دل پر لگا اور دل پر لگنے کے فوراً بعد یہ مجلس چھوڑ دیا اور سیدھا حضور کے دربار پہ پہنچ گئے اور فرمایا کہ میری بہنوئے اور بہن جو پڑھ رہے تھے وہ مجھے بھی پڑھا دے میں بھی آپ کا عاشق پڑھنا چاہتا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ آئے اور جب ایمان قبول کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے یقین ہے کہ آج کے بعد مکہ میں کوئی کسی مسلمان کو نہیں کیونکہ آج عمر نے اسلام قبول کیا اور عمر نے بھی اپنا عمر ہونا دکھا دیا ظہر کے نماز کے لیے حضرت بلال کو فرمایا کہ بلال چھڑو خانہ کعبہ کے اوپر چڑھو میں نیچے کھڑا ہوں آج کے بعد آپ نے اوپر کھڑے ہو کر اللہ کا نام لینا ہے اور نماز کے لیے آزان لینا ہے میں دیکھتا ہوں کہ بلال کو کون روکتا ہے اللہ کے نام دینے سے ہم ان صحابہ کے جان نصار ہے ہم ان صحابہ کے اسلاف میں سے ہیں اولاد میں سے ہیں ہمارا ایمان ایسا ہونا چاہیے جہاں اللہ کا نام آئے گا تو ہمیں اپنے جانوں کا نذرانہ دینا ہے لیکن اللہ کا نام نیچے نہیں ہونا چاہیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد مکہ کے بیت اللہ کے اوپر وہاں جو چبوترا بنا ہوا تھا وہاں پر حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ آزاد دیا کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور ارشاد فرمایا ارحم امتی بے امتی ابو بکر واشدہم فی امر اللہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ میرے صحابہ میں سے سب سے زیادہ رحم دل میرے امتیوں کے اوپر یہ ابو بکر ہے وہ اشد تو ہم سی امر اللہ عمر اور اللہ کے دین کے معاملات میں عمر سے سخت آدمی میں نے دنیا میں نہیں دیکھا اور اس کی مثال ایسی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر تشریف لائے جب دروازے پر پہنچے تو امہات المومنین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساری بیٹی ہوئی تھی اور نان نفقہ برباد ہو رہی تھی کہ ہمارے خرچے میں اضافہ کرے اور یہ باتیں دروازے تک آ رہی تھی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جو پتہ چلا کہ عمر آگئے تو سارے جو امہات المؤمنین تھی وہ باقی چلی گئی اپنے اپنے کمروں میں اور سائی پر چھپ گئے جب عمر رضی اللہ تعالیٰ اندر آگئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن تھے تو جب وہ قریب آگئے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ بسن یا رسول اللہ اللہ تمہیں ہمیشہ اس طرح خوش رکھے اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی اس کو معلوم نہیں تھا کیوں ہنس رہے ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر تمہیں کیا معلوم ہے ابھی ازواج محمد وہ محمد, محمد ساری بیٹی ہوئی تھی میرے ساتھ اس موضوع پر بات کر رہی تھی لیکن جب آپ کا سنا کہ عمر آ تو بھاگ کے چھپو گئی وہاں سارے چھپ گئے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے خواتین امہات المؤمنین زیادہ مناسب یہ تھا کہ آپ اس ہستی سے ڈرتے جس سے میں بھی ڈرتا میں بھی اس کی عزت کرتا ہوں آپ مجھ سے ڈرتے ہیں اور اس سے نہیں ڈرتے دونوں نے اندر سے آواز دے دیا کہ ایسا ہی ہے اس سے نہیں ڈرتے لیکن آپ سے ڈرتے ہیں اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئیں تو چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور پریس کریں بل آئیکن کو